इवनिंग एवरीवन, मैं हूं फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे पाकिस्तान में मीडिया के ख़िलाफ़ होने वाले क्रैकडाउन के हवाले से। बहुत सारी चीज़ें इससे पहले भी होती रही, लेकिन जो आजकल हो रहा है वो बहुत ही ख़तरनाक है। और वो इसलिए मैं ख़तरनाक उसको कह रहा हूँ कि जिस तरीके से 1-2 दिन पहले कराची में हुआ, और फॉर्च्यूनेटली या अनफॉर्च्यूनेटली कहें, मतलब आई वाज़ इन कराची, बल्कि स्टिल आई एम इन कराची। तो वो चीज़ बड़ी एक अजीब किस्म की लगी कि यार, कराची जैसे बड़े शहर में और इकरारुल हसन, उससे 100 किस्म के इख्तिलाफ सही हो सकते हैं बहुत सारी इश्यूज़ पे। बट ये वाला रवैया और ये वाला तरीक़ाकार मेरे ख़्याल में किसी भी सोसाइटी में, किसी भी जर्नलिस्ट, बल्कि मैं कहूँगा किसी भी इंसान के साथ एक्सेप्टेबल नहीं है। मोहसिन बेग साहब को एफआईए ने गिरफ्तार किया। मैं अपनी भी स्टोरी इस हवाले से आप लोगों को शेयर करूँगा आप लोगों के साथ, कि आजकल मेरी भी तारीखें चल रही हैं एफआईए साइबर क्राइम की तरफ से, और वो क्यों है वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। डिटेल में जाने से पहले आपसे कहूँगा, जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बात कर रहे हैं हम लोग इकरारुल हसन साहब की। मैंने कहा कि हो सकता है मुझे उनके बहुत सारी चीज़ों से इख्तिलाफ सही, लेकिन एक चीज़ पे मैं बिल्कुल क्लियर हूँ, और वो है उनके साथ होने वाला वाक़या, कि उन उसको मैं कंडेम करता हूँ। और फिर पाकिस्तान के अंदर जो मीडिया के खिलाफ या जर्नलिस्टों के खिलाफ जिस तरीके का क्रैकडाउन चल रहा है, दैट इज़ वेरी डेंजरस। एक तरफ सोसाइटी के अंदर जो जुनूनियत है, एक्सट्रीमिज़्म है, वो है। दूसरी तरफ जर्नलिस्टों के खिलाफ जिस तरीके से अ, गलत इस्तेमाल किया जा रहा है अपने इख्तियारात को, वो उससे भी ज़्यादा डेंजरस है। क्योंकि जो मीडिया होता है, वो किसी कौम की एक तस्वीर होती है और उनका एक बैकबोन होता है उनके सपोर्ट के लिए, क्योंकि उनकी आवाज़ पहुँचाने के लिए हम या हम जैसे और बहुत सारे लोग ये काम करते हैं। इकरारुल हसन साहब ने इंटेलिजेंस ब्यूरो के एक इंस्पेक्टर जो लोगों से पैसे लेता था और उनके फिर आईडी कार्ड की वेरिफिकेशन वेरीफाई करता था, उसके ऊपर उन्होंने एक स्टिंग ऑपरेशन किया। वो करते हैं इस तरह के शोज़ बहुत सारे, मुझे लगते हैं कि बड़े अजीब से होते हैं। लेकिन मैं फिर बात ये कर रहा हूँ कि मुझे उनके तरीक़ेकार से इख्तिलाफ़ हो सकता है या मुझे उनके शो से इख्तिलाफ़ हो सकता है, व्हाटएवर द थिंग इज़। लेकिन उनके साथ होने वाला वाक़या किसी भी सूरत, किसी भी सोसाइटी में, किसी भी कंट्री में एक्सेप्टेबल नहीं। हुआ क्या? उनके साथ उनको अंदर बुलाया गया, अंदर ले जाकर उनके साथ फिर जो कुछ हुआ, उनको उनके कपड़े उतरवाए गए, और सब पूरी उनकी टीम थी, उनका प्रोड्यूसर, बल्कि प्रोड्यूसर्स थे, उनका उनके कैमरामैन, उनके ऑडियो इंजीनियर्स, उनके साथ वो खुद, वो कह रहे हैं कि हमें कहा कि कपड़े उतारें, कपड़े उतरवाए गए। उसके बाद हमारी आँखों पे पट्टियाँ जो हमारी शर्ट्स थी उनसे बाँधी गई, उनको मारा-पीटा गया, खून जा रहा था उनके सिर से, सर उनके फटे हुए थे, और वो लोग उनके वीडियोज़ बना रहे थे और कह रहे थे, साथ में ये धमकी भी दे रहे थे कि अगर आप हमारे खिलाफ बात करोगे, तो ये वीडियोज़ हम आपकी उम, शेयर कर लेंगे, किसी भी प्लेटफ़ॉर्म के ऊपर। सही है भाई, बदमाश लोग हैं, कर सकते हैं। लेकिन इकरार को रात को मैं सुन रहा था, तो उसने कहा कि जब ये मेरे कपड़े उतरवा रहे थे, मैंने कहा कि चलो यार, किसी अच्छे काज़ के लिए मुझे नंगा किया जा रहा है। बड़ी गहरी और बड़ी इम्पोर्टेंट बात। भाई, बदमाशी होगी आपकी, लेकिन ये मुल्क जो है, ये पाकिस्तान, ये सिर्फ़ एजेंसियों का नहीं है, बाकी 22 करोड़ अवाम भी है। और जिस चीज़ पे इन लोगों ने बदमाशी मचाई हुई है, वो हम जैसे लोगों के टैक्सेस का पैसा है, जिस पे ये लोग बदमाशियाँ करते हैं। और फिर कहते हैं कि हम आपको नंगा इसलिए कर रहे हैं कि आप हमारे खिलाफ नहीं बोलोगे। आपने उमर चीमा के साथ भी यही किया था, वो इस इदारे ने नहीं किया था, दूसरे वाले ने किया था। उनके साथ भी आपने यही किया था। लेकिन वो भी जवान का बच्चा था, उसने कहा नहीं,
ایک تو یہ کہ اگر آپ مجھے جان سے مار دو گے تو پھر تو کہانی مک جائے گی، اور جب تک زندہ ہوں بولتا رہوں گا اور حق بات کرتا رہوں گا، ڈروں گا نہیں، پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ یہ ادارہ بیسیکلی انٹیلیجنس بیورو جو ہے فیڈرل کے انڈر آتا ہے، اور سب جتنے بھی پروونشل کیپٹلز ہوتے ہیں وہاں پہ ان کے آفیسز ہوتے ہیں، اور ڈسٹرکٹ آفیسز بھی ان کے ہوتے ہیں، ویریفیکیشنز وغیرہ مختلف قسم کی یہ لوگ کرتے ہیں۔ کریں بھائی، جو آپ کا کام ہے اس سے نہ تو مجھے اس پہ کوئی اعتراض ہے، آپ میری مطلب میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں، ویریفیکیشن کوئی ہے آپ کریں یار، اگر میں کوئی چیز ایسی انوالومنٹ ہے، آپ ادارے کا کام ہے، مجھے انویسٹیگیٹ کر سکتے ہیں، جو بھی کام ہے ان کا وہ کر سکتے ہیں، اس سے نہ کسی نے کبھی روکا ہے، اور میرے خیال نہ کوئی روک سکتے اور نہ روکنا چاہیے۔ لیکن غنڈہ گردی، بدماشی، لوگوں کے کپڑے اتروانا، ان کی ویڈیوز بنانا، نو، یہ نہیں ہے۔ یہ ہوگی آپ کی غنڈہ گردی، آپ کرتے رہوں گے، ایسا نہیں ہے۔ اور ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ایک ویل ناؤن جرنلسٹ کے ساتھ ہوا، تو پھر جب بلوچستان کے عام بلوچ بات کرتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ یار یہ تو پاکستان کے مخالف ہیں، یہ پاکستان کو ایک اور دفعہ توڑنا چاہتے ہیں، یہ پاکستان کے دشمن ہیں، یہ پاکستان کے دشمنوں کے ساتھی ہیں۔ کیا کہیں یار، وہ بیچارے، ان کا تو پھر پتہ بھی نہیں چلتا ہوگا کیونکہ وہ تو عام لوگ ہیں، تو پھر ان کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا؟ میرا سوال یہ، اگر اقرار کے ساتھ ایک بڑا چینل اس کے بیک پہ ہے، گو کہ ایک پرو حکومت ایجنڈا لے کے چلتا ہے، لیکن ایک بڑا چینل ہے، وہ اس کے ساتھ خود اقرار ایک ویل ناؤن قسم کا، بڑے تعلقات ہیں اس کے پرائم منسٹر تک، اس کے ساتھ اگر یہ ہو سکتا ہے کراچی جیسے شہر میں، تو یار فخر یوسف زئی کیا چیز ہے، اور باقی ایکس وائی زیڈ پھر بلوچستان کے لوگوں کی کیا حیثیت ہے، ہمارے پی ٹی ایم کے علی وزیر صاحب بیچارے کی کیا حیثیت ہے، یا پھر ہمارے اور لوگوں کو جن کو ماورائے عدالت اٹھایا جاتا ہے، ان کی پھر کیا حیثیت ہے؟ کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، وہ تو یار کسی کاتے میں نہیں آتے۔ اقرار کہتا ہے کہ ہماری ٹیم کے ممبرز کو جو باڈی کے بڑے سینسیٹیو حصے ہوتے ہیں، باڈی پارٹس ہوتے ہیں، اس پہ کرنٹ والے ایک چیز میں نے آج سے کچھ سال پہلے ایک دیکھی ہوئی تھی، تو وہ کرنٹ مارتے ہیں کیونکہ ایجنسیز یوز کرتی ہیں، تو کہتے ہیں کہ وہ اس سے کرنٹ، الیکٹرک کرنٹ دیا گیا، الیکٹرک شارٹ دیے گئے ان لوگوں کو، ان کو بلیڈنگ ہو رہی ہے۔ تو یقین کریں کہ میں ساری چیزیں سن کے میں حیران تھا کہ یار مطلب اس ملک کو یہ کیا بنانا چاہتے ہیں، جس کے نام پہ یہ کہتے ہیں کہ یار ہم تو اس کے سب سے بڑے والی وارث ہیں، اور ہم سب سے زیادہ اس کے لیے کام کرتے ہیں، پروٹیکٹ کرتے ہیں ملک دشمنوں سے اس کو۔ تو مجھے نہیں پتا کہ اقرار یا اس کی ٹیم نے کون سی ملک دشمنی کی تھی، اور وہ ایک بات کر رہا تھا بار بار کہ میں چیلنج کرتا ہوں کہ سی سی ٹی وی کیمرہ سے یہ نکال دیں جو ایک ایک انچ پہ لگے ہوئے ان کے آفس میں، کہ اگر میں نے یا تو ان کو کوئی گالی دی ہو یا میں نے ان کے ساتھ کوئی اور بدتمیزی کی ہو، لیکن جو انہوں نے کیا، بولا انہوں نے، اس نے بولا، اور مجھے بڑا اچھا لگا، I really appreciate him، کہ اس نے اپنے جو جس چینل کے ساتھ وہ ایسوسیٹڈ ہے اس پہ جا کر کاشف عباسی کے شو میں اس نے کل کے بات کی کہ میرے کپڑے اتروائے گئے اور مجھے ننگا 4 گھنٹے ننگا رکھا گیا، خون بہ رہا ہے اور ننگے کڑے ہیں سارے، اور کیا کچھ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ وہ الگ ہے، ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں، بلیک میل کیا جا رہا ہے، غنڈہ گردی چل رہی ہے۔ تو پھر میرے خیال میں جو باقی لوگ گلے شکوے کرتے ہیں تو وہ تو بالکل کیونکہ میں نے کہنے کا مقصد یہ، انسان سارے ہیں، لیکن جب اتنے بڑا اور چھوٹا تو کوئی نہیں ہوتا، لیکن لازمی سی بات ہے کہ تعلقات ہیں وزیر اعظم تک، اور ایک عام آدمی ہے جس کے نہیں ہے، تو وہ بیچارہ کیا کرے گا؟ اس کے ساتھ تو پتہ نہیں کیا کچھ کرتے ہوں گے اور کرتے ہیں۔
خیر شہباز گل صاحب کہتے ہیں کہ جی ہم نے ان کو سسپینڈ کر دیا. سب سے بڑی چیز سسپینشن ہے. شاید دنیا کے کسی بھی ملک میں یہ ہوتا، ان لوگوں کے اوپر کیس چلتا اور ان کو سخت سے سخت سزائیں ملتی. معطل ہوئے 10 دن 20 دن مہینے 2 مہینے کے بعد دوبارہ، انکلوڈنگ دیٹ ڈائریکٹر رضوان شاہ صاحب اور جتنے بھی ان کے اور باقی انسپیکٹر سب بیٹھے ہوں گے. بلکہ ان کو پتا ہے کہ یار ہمارے ساتھ کچھ نہیں ہو سکتا، اس لیے یہ سارا کچھ کر رہے. اگر ان کو ذرا سا بھی ڈر ہوتا یہ چیز کبھی نہ کرتے. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ وہ یہ سارا کچھ کر سکتے. لیکن ان کو پتا ہے کہ یار کچھ ہونا نہیں ہے، کوئی قانون کچھ بھی نہیں. محسن بیگ صاحب کو گرفتار کر لیا IFI سائبر کرائم نے کہ آپ نے گستاخی کی ہے حکومت کے خلاف. کہا جاتا ہے کہ جی بڑی آزادی ہے میڈیا کو اور اسپیشلی اس حکومت میں بہت آزادی ہے. تو یہ آزادیاں میں بتا رہا ہوں آپ لوگوں کو. محسن بیگ صاحب سینئر جرنلسٹ ہیں، ایج بھی کافی ہے ان کی، اور انہوں نے غریدہ کے شو میں غالباً بات کی تھی یا کسی اور پلیٹ فارم سے انہوں نے بات کی تھی. تو وہ والی بات جو ہے وہ عمران خان صاحب ان کمپنی کو بری لگی تو ان کو FIA سائبر کرائم کے تھرو اٹھوایا گیا. اور ان کی ایک ویڈیو میں نے آج ٹویٹر پہ دیکھی، ہتکڑیاں لگی ہوئی ہیں. لگنی چاہیے بھائی ہتکڑیاں. علی وزیر، محسن داوڑ، منظور پشتین، بلوچ جو لوگ ہیں وہ، محسن بیگ صاحب یا اس طرح کے اور جرنلسٹ، ان کو ہتکڑیاں لگنی چاہیے. کیونکہ ہتکڑیاں تو ڈیزرو کرتے ہیں نا یار. وہ تو ہیرو ہیں، رام انوار صاحب ہیں اور بہت سارے ہیں جن کو ہتکڑی تو کیا کوئی انگلی بھی نہیں لگا سکتا. بے شک 400 بندے مارے کیا فرق پڑتا ہے. یہ ہوا. اور میں اپنی تھوڑی سی بات جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، آج میری پیشی تھی FIA سائبر کرائم کا جو کیس میرے اوپر بنا ہے، میرے ٹویٹ کے اوپر کہ آپ نے کچھ گستاخیاں کی ہے، اور وہی ادارے جس کے بارے میں اکثر آپ لوگ بھی بات کرتے ہیں، میں بھی بات کرتا ہوں، تو ان کو کوئی باتیں ناگوار گزری ہیں. تو آج میرا لائر جو ہے وہ پیش ہوا ہے اسلام آباد کے کورٹ میں، اور اس نے مجھے فون کیا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ پیش نہیں ہوئے تو ہم ان کے گرفتاری کے وارنٹ جاری کر لیں گے. میں کہا یار عمر میرا بڑا اچھا دوست، میرا کلاس فیلو ہے جو لائر ہے، میں نے اسے کہا عمر شکر ہے کہ جو قتل کر کے پھر رہے ہوتے ان کے وارنٹ نہیں جاری ہوتے. میری خیر ہے یار، کوئی نہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. گرفتاری کے وارنٹ کون سا میں نے جسے کہتے ہیں کہ کوئی ایسا کام کیا ہوا ہے، لیکن کر سکتے ہیں. محسن بیگ صاحب کو ہتکڑی رکھ سکتی ہے تو فخر یوسف زئی کو بھی رکھ سکتی ہے. تو اب اگلی تاریخ ہے میری، میں اس پہ پیش ہوں گا، یقیناً ہوں گا. اور یہ اب میں آپ کو چھوٹی چھوٹی چیزیں بتا رہا ہوں کہ میں نے اقرار کی بات کی، میں نے محسن صاحب کی بات کی، اور میرے جو پرسنل ایکسپیرینسز ہیں جو میں جس سے گزر رہا ہوں وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. میں نے ابھی تک کوئی چیزیں شیئر نہیں کی. ایکچولی آئی ایم ٹریولنگ فرام لاسٹ کپل آف ڈیز. تو جیسے ہی واپس جاؤں گا تو وہ ساری چیزیں کوشش کروں گا کہ سوشل میڈیا پہ یا اس پلیٹ فارم سے آپ کے ساتھ شیئر کر لوں کہ میں بھی ان چیزوں سے گزر رہا ہوں، اور اس لیے گزر رہا ہوں کہ بھائی لوگوں کو باتیں بری لگی ہیں. تو انہوں نے کہا یار اور کچھ نہیں ہے تو چلو FIA کے انہوں نے ایسے لاز بنائے ہوئے ہیں کچھ کہ اس پہ آپ کو اسپیشلی جرنلسٹوں کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، اور ہم ہو رہے ہیں. لیکن خیر بات یہ ہے کہ میں تو اینڈ پہ یہی بات ہمیشہ کرتا ہوں کہ جب تک جان ہے جان تو یار بات کریں گے، اور جو صحیح باتیں ہوں گی وہ بھی کریں گے. باقی چیزیں گرفتاریاں، کورٹ میں پیشیاں، اور یہ ساری چیزیں میرے خیال سے اب شاید کیونکہ ہمارے اس سوسائٹی کا ایک حصہ بن گئی ہیں، ایسے قوانین جس کو کالے قوانین کہا جاتا ہے، بلیک لاس کہا جاتا ہے، وہ ہیں. اور وہ ہمارے خلاف اس لیے استعمال کیے جاتے ہیں کہ یار ان کا منہ تو بند کرنا ہے، کیونکہ خود صحیح نہیں ہونا، لیکن میرا منہ تو بند کرنا ہے کہ میں چپ رہوں، منہ پہ تالا لگا لوں اور کچھ نہ کہوں. بے شک یہ کچھ بھی کریں ملک کے ساتھ، عوام کے ساتھ، ہم سب کے ساتھ، لیکن اگر کچھ بولوں گا تو بھائی غدار بھی ہوں گا، ملک دشمن بھی ہوں گا، کسی کا ایجنٹ بھی ہوں گا ہندوستان، اسرائیل، امریکہ کا، یا کچھ اور بھی. خیر اینی وے پروسیس ہے، اٹس پارٹ آف دا لائف. چل رہی ہیں چیزیں اور فیس کر رہا ہوں میں. یقیناً آپ لوگوں کا جو ساتھ ہے وہ رہے گا، میں ہمیشہ کہتا ہوں، اور آپ لوگوں کی سپورٹ جو ہے وہ بھی جاری اور ساری رہے گی.
बाकी गुज़र जाएँगे, इससे भी गुज़र जाएँगे। आई होप सो। वो कहा जाता है होपफुल पर्सन एंड होप इज़ अ गुड थिंग एंड गुड थिंग इज़ नेवर डाई। तो इसी उम्मीद के साथ चल रहा है सिस्टम। लेकिन बात वही है कि मेरे मुँह पे बेशक आप कुछ टाइम के लिए ताला तो लगा सकते हैं, चुप करा सकते हैं कुछ टाइम के लिए, लेकिन परमानेंटली तो जब तक मैं हूँ या मेरे जैसे और बहुत सारे दोस्त हमारे हैं, तो वो बोलते रहेंगे और ये हमारा काम है, ये हमारी फ़ील्ड है। आपने वैसे भी बहुत सारी डराने-धमकाने की मुख्तलिफ़ कोशिशें की, नहीं चली। अब केस बना दिया, उससे भी निकल आएँगे, फेस करेंगे, जो भी चीज़ें होंगी एज़ अ जर्नलिस्ट। और लोगों के साथ भी होता है, मेरे साथ भी हो रहा है और मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ कि इस वक़्त जिसके बारे में कहा जाता है कि यार बड़ी मीडिया की बड़ी आज़ादी है और किसी मुल्क में नहीं है, तो ये वो आज़ादियाँ हैं हम सब की, जिससे मैं ज़ाती एक्सपीरियंस भी आपके साथ इसलिए शेयर किया कि ये हमें आज़ादियाँ इस वक़्त हासिल हैं। लेकिन करते हैं, बहुत सारे लोग हैं, बहुत तरीकों से उनको डरा-धमकाया, उठवाया गया। मेरा वो फ़ेज़ अभी शायद नहीं आया, इसीलिए बाकी तरीकों से उम, थ्रेट क किया जा रहा है। लेकिन अ, वही बात है, ना तो भागना है और आई होप सो ना भागूँगा। जब तक हूँ, इस पाकिस्तान में हूँ और रहूँगा और चैलेंज करता रहूँगा चीज़ों को। बेशक किसी को बुरी लगे, किसी को अच्छी लगे। मेरा एक बिलीव है और वो ये है कि ज़िंदगी जब तक है, वो रहेगी, वो कोई नहीं ले सकता। फाइनली खैर एनीवे, थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग। आप लोगों के सपोर्ट का, आप लोगों के एनकरेजमेंट का, सबका, जहाँ-जहाँ पे भी लोग मुझे देख रहे हैं और जो ये समझते हैं कि इस हुकूमत में बड़ी आज़ादी है मीडिया की, तो आई एम हियर। और अगर किसी को डाउट है, तो आई कैन शेयर ऑल द थिंग्स, जो उसकी डिटेल्स हैं, तो वो भी मैं आपको, जो समन मुझे रिसीव हुआ एफआईए साइबर क्राइम से, मेरा लॉयर पेश हुआ और नेक्स्ट मैं इस मंथ के 24th को मैं पेश हूँगा अदालत में जज के सामने। तो वो सारी चीज़ें मेरे पास हैं और जो लोग ये कहते हैं कि ऐसा नहीं है, तो ख़ैर मेरे पास सारी कुछ मतलब जिसे कहते हैं डॉक्यूमेंटेड प्रूफ्स मेरे पास मौजूद है। इकरार साहब, मोहसिन बेग साहब, अ, मतलब मैं यही कहूँगा कि हमारी मेरी जैसे एक आम सा जर्नलिस्ट हूँ, बट माय सपोर्ट, माय एनकरेजमेंट, आई विल स्टैंड विद ऑल यू गाइस और खड़े रहेंगे यार, क्या करेंगे ये? कितनों को मारेंगे, कितनों को डराएँगे, कितनों को केसों में लटकाएँगे। खैर एनीवे, थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग। आप लोग देखते हैं किसी और न्यूज़ अपडेट में आपके साथ फिर मिलते हैं। टेक केयर एंड बाय।